بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ہیں جمشید، ان کا سوال ہے، مفتی صاحب الفیض نام رکھنا صحیح ہے کیا؟ اس کے معنی بتائیے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی الفیض نام یہ رکھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ الفیض دراصل الف لام تو اس کے اندر یہ عربی زبان کے اعتبار سے لگایا ہے آپ نے، اور عربی زبان کے اعتبار سے لگتا ہے، ورنہ اصل لفظ ہوتا ہے فیض۔ تو فیض کے معنی آتے ہیں سرچشمہ، اسی طریقے سے حاصل شدہ نفع، سیرابی، فائدہ، کرم، مہربانی، بہت سارے اس کے معنی آتے ہیں۔ تو الفیض نام معنی کے اعتبار سے بالکل رکھا جا سکتا ہے، الفیض نام میں کوئی خرابی نہیں ہے، اس لیے الفیض نام اپنے بچے کا بالکل رکھ سکتے ہیں۔ زیادہ بہتر ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے نام رکھ لیں، یا اسی طریقے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نام رکھ لیں، جو نیک لوگ گزرے ہیں، بزرگان دین گزرے ہیں، ان کے ناموں پر نام رکھ لیں تو اور زیادہ بہتر ہے، باعث برکت ہوتا ہے۔ باقی معنی کے اعتبار سے الفیض نام بھی رکھ سکتے ہیں، یہ نام میں بھی کوئی خرابی نہیں ہے۔ فقط واللہ اعلم۔